थैंक यू वेरी मच। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज एक यूनिफॉर्म जो हमने पहनी हुई है, देखी है आपने किस फोर्स की यूनिफॉर्म है ये? क्यों भाई, मोटरवे पे सफ़र किया है? किसी बच्चे ने सफ़र किया हो? वहाँ पे देखिए एक फोर्स मोटरवे पुलिस, देखा है आप लोगों ने? तो हमारा तल्लक नेशनल हाईवेज एंड मोटरवे पुलिस से है। नेशनल हाईवेज एंड मोटरवे पुलिस। तो आज का जो लेक्चर है, सेशन है, इसका मकसद जो है वो ये है कि हम रोड के हवाले से कुछ अवेयरनेस आप से शेयर करेंगे। इस वक्त जो दादो शुमार हैं, पूरी दुनिया में 13 लाख से ज़्यादा अफराद हर साल रोड एक्सीडेंट में उनकी डेथ हो रही है। आवाज़ आ रही है? एंड तक बेटा, अब तक आ रही है? चलो, हर साल 13 लाख अफराद पूरी दुनिया में उनकी डेथ हो रही है रोड एक्सीडेंट में, और 2 से 5 करोड़ लोग ज़ख्मी हो रहे हैं। और अगर देखा जाए तो ये कोविड-19 जो है उससे बहुत ज़्यादा, कहीं ज़्यादा ये डेथ रेट है। हम सब ने मास्क पहने हुए हैं, हम लोग एहतियाती तदाबीर पे भी अमल कर रहे हैं। अगर इतना ही हम अमल रोड सेफ्टी के हवाले से करें तो हम इन एक्सीडेंट को भी कम कर सकते हैं। तो आप देखें कि इन एक्सीडेंट में अभी लास्ट ईयर का डाटा ये है कि 16,000 नौजवान उनकी रोड एक्सीडेंट में डेथ हुई। 16,000। और एक्सीडेंट में कभी हुआ है आप में से कभी कोई मिला है बंदा कि आज उसने एक्सीडेंट करना है या उसका एक्सीडेंट होगा? क्यों जी, आपके अजीज़ों में, आपके दोस्तों में, आपके जानने वालों में किसी का एक्सीडेंट हुआ है ना? तो कभी उसने आपसे कहा हो कि उसका एक्सीडेंट होने वाला है, उसकी टांग फ्रैक्चर होगी या उसकी किसी की डेथ होगी? कभी मिला है कोई बंदा? तो एक्सीडेंट जो होते हैं ये प्लान नहीं होते। जैसे आप लोग एक दूसरे से शेयर करते हैं ना कि इन वीकेंड्स आ रहे हैं, या वीकेंड पे हमने अपनी नानों की तरफ जाना है, या हमने मरी सैर करने जाना है ये छुट्टियों के अंदर, या हमने किसी और जगह सैर व तफरी के लिए जाना है, प्लान बनाते हैं ना। इसी तरह एक्सीडेंट जो है वो प्लान नहीं होते, वो अनप्लान्ड होते हैं। अच्छा भला बंदा घर से निकला, जॉब के सिलसिले में, एजुकेशन के सिलसिले में, या किसी ज़रूरी काम घर से निकला, सड़क के ऊपर आया, तो सड़क पे किसी और की गलती से या उसकी अपनी गलती से एक्सीडेंट हो गया और रिजल्ट में वो ज़ख्मी हो गया या उसकी जान जो है वो उसमें चली गई है। तो ये अदादो शुमार 13 लाख से ज़ायद अफराद। अब ये देखें, ये लोग कोई बूढ़े नहीं हैं, ना ये बीमार हैं, ये वो लोग हैं जो किसी काम घर से निकलते हैं। तो आज हम इस हवाले से कुछ आप से बातें डिस्कस करेंगे कि इन एक्सीडेंट को हम कम किस तरह कर सकते हैं। इंसान खता का पुतला है, गलती हो जाती है, लेकिन वो तो ज़ीरो तो करना मुश्किल है। लेकिन हम इन एक्सीडेंट को, अगर रोज़ का 100 एक्सीडेंट हो रहा है तो हम उसको कम करके 10 एक्सीडेंट तक ला सकते हैं। ये हमारे पास में है। तो आप लोग सभी चाहते हैं कि इन एक्सीडेंट को हम कम करें। तो इसमें कुछ चीज़ें हैं जिनका हम सब ने मिलके उनके ऊपर अमल करना है ताकि इन एक्सीडेंट को कम किया जा सके। तो नंबर 1 हम शुरू करते हैं पेडिस्टेरियन, चलने के हवाले से। सड़क के ऊपर आप लोग आते हो स्कूल, किसी जगह वॉक करना है, शाम को मार्केट जाते हो, या आप सड़क के ऊपर किसी भी रीज़न से, देखें आप कल को पढ़ के डॉक्टर बन जाएं, टीचर बन जाएं, प्रोफेसर बन जाएं, इंजीनियर बन जाएं, फौज में चले जाएं, आप किसी भी शोबे में चले जाएं, इस सड़क को आपने इस्तेमाल करना ही करना है। जब घर से निकलना है तो सड़क इस्तेमाल करनी है ना आपने। तो इस सड़क के ऊपर हमने अपनी सेफ्टी का बंदोबस्त करना है। तो सेफ्टी के लिए सबसे पहला असूल ये होता है कि जब आप पैदल चलना, गाड़ी मोटरसाइकिल तो ये तो सहूलतें हैं ना, किसी के पास साइकिल मोटरसाइकिल गाड़ी है तो ये सहूलतें हैं, लेकिन हमने अगर ये सहूलतें मैसर हो तो उस पर भी बात करेंगे। तो सबसे जो पहली बात यह है कि हमने पैदल कैसे सड़क के ऊपर चलना है। तो सड़क के ऊपर पैदल चलने के हवाले से चलें, बस रखते हैं। तो
पैदल चलने के हवाले से ये है कि जिस तरफ से ट्रैफिक आ रही है उसको देखते हुए सड़क की दाईं तरफ आपने चलना है। किस तरफ चलना है? दाएं तरफ। दाईं तरफ। सामने से ट्रैफिक आ रही है उसको देखते हुए दाईं तरफ आपने, आपका जो दाईं तरफ है वो ये वाली साइड बनेगी, तो आपने सड़क को देखते हुए दाईं तरफ सड़क के चलना है। मोटरसाइकिल गाड़ी के ऊपर आपने जिधर ट्रैफिक चल रही है उसी सीमत में सफ़र करना है, तो दाएं तरफ सफ़र करना है, नंबर 1। नंबर 2, जब जैसे आप छुट्टी होती है स्कूल से निकलते हो आप, तो आपने कतार की शक्ल में चलना है। अगर आप ऐसे खुल के चलेंगे तो ज़्यादा सड़क के ऊपर आएंगे, पूरी सड़क आधी कवर हो जाएगी सड़क को, मोटरसाइकिल वाले गाड़ी वाले पास से गुजरेंगे, वो भी डिस्टर्ब होंगे और आप भी डिस्टर्ब होंगे। तो पहला असूल ये है कि आपने सड़क के ऊपर अगर एक से ज़ायद अफराद हैं तो बराबर पैरेलल चलने की बजाय आपने कतार की शक्ल में चलना है, ताकि बिल्कुल सड़क से के इंतहाई दाएं जानब सड़क से नीचे आपने चलना है ताकि फैलाव कम हो। अब दूसरी चीज़, ये तो हो गया सड़क के ऊपर चलना है। छोटा बहन भाई साथ है तो उसका दाईं तरफ हाथ पकड़ना है आपने, दाएं हाथ से उसका हाथ पकड़ना है। छोटे बच्चे होते हैं ना, वो कोई चीज़ सड़क के ऊपर गिरी है उसकी तरफ या एक दूसरे को खेलते हुए जाते हैं तो सड़क की तरफ आ जाते हैं, तो सड़क पे चूँकि ट्रैफिक चल रही होती है नुकसान ना पहुँचे। दूसरा, सड़क को क्रॉस कैसे करना है आपने। देखें ये बुनियादी बातें हैं छोटी छोटी। पूरे जितने भी एक्सीडेंट हैं उनका 42% 42% हादसात में पेडिस्टेरियन इन्वॉल्व है। राहगीर को बचाते हुए गाड़ी का एक्सीडेंट हो गया, मोटरसाइकिल गिर गई, राहगीर को, पैदल चलने वाले को, तो टोटल एक्सीडेंट अगर 100 एक्सीडेंट हुआ है तो उसमें 42% जो हादसात हैं उनमें पैदल चलने वाले शामिल हैं। बगैर देखे सड़क को क्रॉस किया, दौड़ते हुए खेलते हुए सड़क की तरफ आ गए, तो पैदल चलने वालों की वजह से 42% हादसात हैं। तो हमने ये कोशिश करनी है कि पैदल चलते हुए इन बातों को ज़हन में रखना है। नंबर 1, अगर आपने सड़क को क्रॉस करना है तो ओवरहेड ब्रिज अगर है, पेडिस्टेरियन ब्रिज, अंडरपास है, तो वहाँ से आपने कोशिश करनी है कि सड़क को अबूर करें, क्रॉस करें। अगर ये चीज़ें नहीं है, ज़ीब्रा क्रॉसिंग है, ट्रैफिक सिग्नल है, कोशिश करें कि ट्रैफिक सिग्नल से पहले गुजरने की बजाय ट्रैफिक सिग्नल पे आएँ। जब जिस तरफ से आपने सड़क क्रॉस करनी है उस तरफ से ट्रैफिक जब रुक जाती है तो सड़क को क्रॉस करें, और फिर दूसरी तरफ देख के आपने चलना है। अगर ये चीज़ें ज़ीब्रा क्रॉसिंग मौजूद है तो ठीक है, अगर ये तमाम चीज़ें नहीं हैं तो फिर आपने जैसे ही सड़क के ऊपर आएंगे ना, हमेशा आपके दाएं तरफ से ट्रैफिक आ रही होगी। आप इमेजिन करें आपने गेट से निकले हैं, जैसे ही सड़क पे पहुंचेंगे तो किस तरफ से ट्रैफिक आ रही होगी? दाईं तरफ से। तो सबसे पहले आपने दाएं तरफ देखना है, फिर बाईं तरफ देखना है कि वन वे तो नहीं आ रहा, फिर दोबारा दाईं तरफ देखते हुए सड़क को क्रॉस करना है, सड़क के सेंटर में चले जाना है, और फिर यही प्रोसेस दोहराना है। फिर लेफ्ट साइड पे पहले देखना है, राइट साइड, फिर लेफ्ट देखते हुए सड़क को क्रॉस करना है। तो इसका एक आसान फार्मूला है कि जैसे ही आप सड़क पे आएँ, स्टॉप, एक दफ़ा रुकना है, चलते हुए ये काम नहीं करना, स्टॉप, लुक, दोनों तरफ स्टॉप, लुक, लिसन, सुनना है, वो हॉर्न तो नहीं दे रही दूर से गाड़ी की स्पीड पे आ रही है। फिर थिंक, सोचना है कि क्या मैं महफूज तरीके से इस सड़क को अबूर कर सकता हूँ। अगर आप ये जज कर लें कि मैं महफूज तरीके से सड़क क्रॉस कर सकता हूँ तो फिर आपने सड़क क्रॉस करने के लिए जाना। अब देखें, सबको समझ आया, हर बंदा समझदार। आप घर से आते हो डेली, जो मोटरसाइकिल चला रहे हैं, जो गाड़ी चला रहे हैं, 20-20 साल से सड़क पे ऊपर है, तो एक्सीडेंट किस वजह से होता है? किसी गलती एक की वजह से या 2 बंदों की गलती की वजह से। तो इन एक्सीडेंट को कम करने के लिए ये जो रूल्स एंड रेगुलेशंस बने होते हैं ना, इन पे अमल करना इंतहाई ज़रूरी है। हर बंदा से कुछ नहीं होता, आप 1000 दफ़ा सड़क पार करें, लेकिन चांसेस हैं अगर आप इन पे अमल नहीं करेंगे तो आपका एक्सीडेंट, आप इंजर्ड हो सकते हैं। सड़क क्रॉसिंग का पता लग गया? अच्छा, अब आपने कुछ और अमूर है इसमें। नंबर 1, किसी टर्न से सड़क क्रॉस करने के लिए नहीं जाना। टर्न जो होता है ना, सड़क घूम रही है, टर्न कर रही है, वहाँ से एक तरफ वाली ट्रैफिक को आप नज़र आएंगे, एक तरफ वाली ट्रैफिक को आप नज़र नहीं आएंगे। तो टर्न से थोड़ा आगे पीछे हट के फिर रोड क्रॉस करना है। अब स्कूल वैन आती है या वैन से आप उतर के आते हैं, तो वैन के से जब नीचे उतरेंगे तो कुछ लोग सड़क क्रॉस करने के लिए वैन के फ्रंट से जाएंगे, कुछ बैक साइड से जाएंगे। जो तो फ्रंट की तरफ से जाएंगे उनको
پیچھے سے آنے والی گاڑی نظر نہیں آئے گی اور نہ وہ پیچھے سے آنے والی گاڑی کو نظر آئیں گے. مثلا یہ گاڑی ہے کھڑی رکی ہے, اس کے فرنٹ سے جائے گا تو پیچھے سے آنے والی گاڑی کو یہ بندہ جو گاڑی کے آگے ہے یہ نظر آئے گا نہیں, تو پیچھے سے آنے والی گاڑی کو بندہ نظر نہیں آئے گا. اب اس میں وہ سپیڈ سے آئے گا اور پھر جب آپ اس گاڑی کو کراس کریں گے جو کھڑی ہوئی ہے تو ایک دوسرے کے آمنے سامنے آ جائیں تو چانسز ہیں کہ وہاں پہ ایکسیڈنٹ ہو سکتا ہے. تو اس لیے ہمیشہ کراس کرنے کے لیے گاڑی کی بیک سائڈ سے کراس کرنا ہے تاکہ جو گاڑی ہے وہ چلے. بعض دفعہ یہ ہوتا ہے کہ بس میں جو ڈرائیور ہوتا ہے نا یہ اوپر بیٹھا ہوتا ہے, ان کے بلائنڈ سپاٹ زیادہ ہوتے ہیں, بالکل بمپر سے آگے کا ایریا نظر نہیں آتا. کوئی چھوٹا بچہ ہے وہ سڑک کراس کرنے کے لیے فرنٹ سائڈ پہ آ گیا تو ڈرائیور کو وہ نظر نہیں آئے گا, وہ تو دیکھے گا کلیئر ہے وہ چلا دے گا گاڑی, تو بچہ ہٹ ہو سکتا ہے. تو آپ نے ہمیشہ سڑک کی جس گاڑی سے اترے کراس کرنے کے لیے اس کی بیک سائڈ سے جانا تاکہ پیچھے سے آنے والی گاڑی کو بھی دیکھیں اور وہ گاڑی آپ کو بھی دیکھے. یہ روڈ کراسنگ کی چند چیزیں ہیں. اور دوسرا, رات کے وقت آپ نے جب چلنا ہے سڑک کے اوپر تو کوشش کرنی ہے کہ کسی روشنی والی جگہ سے سڑک کو عبور کریں. ہمارے یہاں پہ ہم نہیں اس کو فالو کرتے کہ رات کے وقت نکلتے وقت ریفلیکٹر سٹیکرز ہم نے پٹیاں بازو پہ باندھ لیں تاکہ ہم آنے والے لائٹ جب پڑے تو نظر آئیں. ہمارے کلر جو پسند ہے گاڑیوں میں, دیکھا آپ نے گاڑیاں عام طور پہ لوگوں نے کس کلر کی گاڑیاں خریدی ہوتی ہیں؟ بلیک کلر, وائٹ کلر, سلور کلر, گرے کلر, یہی گاڑی ہے نا روڈ کے اوپر. اور یہ گاڑیاں وہ ہیں وائٹ کلر سے ہٹ کے جو سڑک کے اوپر نظر ہی نہیں آتی. جو انٹرنیشنل اعداد و شمار ہیں اس کے مطابق 10% ایکسیڈنٹ ان لوگوں کے زیادہ ہوتے ہیں جن کے کلر فینٹ ہوتے ہیں, جو نظر نہیں آتے. امپورٹڈ گاڑیاں جو باہر سے آتی ہیں آپ نے دیکھی ہوں گی, وہ ان کے کلر دیکھیں, یلو کلر, برائٹ یلو, گرین کلر, ریڈ کلر, یہ وہ کلر ہیں جو سڑک پہ نظر آتے ہیں. تو اگر ہم ڈارک ڈریسز کے ساتھ سڑک عبور کریں گے تو پیچھے سے آنے والی گاڑی کو ہم صحیح طرح سے نظر نہیں آئیں گے. موٹر سائیکل کی بیک لائٹ اگر نہیں چل رہی تو پیچھے سے آنے والے بندے کو اگر اس کی بھی لائٹ تھوڑی صحیح اس کو نظر نہیں آ رہا تو آپ بائک پہ چاہتے ہو اس کو نظر نہیں آئیں گے. تو آپ نے ان چیزوں کا خیال رکھنا ہے. یہ دو چیزیں ہم نے دیکھ لی, چلنا کیسے سڑک پہ, سڑک کو کراس کیسے کرنا. اب تیسری چیز, ہم نے سڑک کے اوپر موٹر سائیکل کے حوالے سے جب نکلنا ہے تو سڑک کے انتہائی بائیں جانا. پہلے پیدل کس طرف چلنا ہے؟ دائیں طرف. اب جب پیدل بائک پہ یا سائیکل پہ چلنا ہے تو پھر بائیں طرف چلنا ہے. بائیں طرف سڑک سے نیچے لیفٹ سائڈ پہ, جتنا آپ لیفٹ پہ چلیں گے اتنا آپ محفوظ. اچھا, اب اس میں آپ میں سے کتنے لوگوں کو بائک چلانی آتی ہے؟ آپ ہاتھ ذرا کھڑا کریں. آلموسٹ سب کو آتی ہے. اور کتنے لوگ ادھر اسکول بائک پہ آتے ہیں؟ کم آتے ہیں, لیکن چلانی زیادہ لوگوں کو آتی ہے. اچھا, اب اس میں ایک دو چیزیں میں آپ سے شیئر کروں گا. نمبر 1, 18 سال سے کم عمر کا جو ڈرائیور ہے, رائڈر ہے, اس کو ڈرائیونگ لائسنس نہیں ملتا. اب ڈرائیونگ لائسنس کا فائدہ کیا ہے؟ ڈرائیونگ لائسنس حکومت کی طرف سے ایک سرٹیفکیٹ ہوتا ہے. آپ کو یہ اجازت نامہ دیا جاتا ہے کہ آپ ہائی وے کے اوپر, مین روڈ کے اوپر بائک یا گاڑی چلا سکتے ہیں. یہ حکومت آپ کو اجازت نامہ دیتی ہے, پرمٹ دیتی ہے, جو لائسنس ہوتا ہے. اگر آپ کی 18 سال سے کم ایج ہے تو پھر آپ کو ڈرائیونگ لائسنس نہیں ملے گا. اب فردر کیا ہوتا ہے؟ اللہ نہ کرے سڑک کے اوپر ایکسیڈنٹ ہو رہے ہیں, ایکسیڈنٹ ہوتا ہے, کسی کو چوٹ لگ جاتی ہے, کسی کی جان چلی جاتی ہے اس میں, تو جس بندے کے پاس ڈرائیونگ لائسنس ہوگا اس کی ضمانت اسی وقت ہو جائے گی. وہ گھر آ جائے گا, کیس آگے کورٹ میں چلے گا, وہ بعد میں فیصلہ ہوگا کس کی غلطی کیسے ہے. لیکن جس کے پاس ڈرائیونگ لائسنس نہیں ہے وہ گھر نہیں جا سکتا, وہ اریسٹ رہے گا جب تک کہ اس کا کیس کا فیصلہ نہیں ہوتا. اور اس میں لائسنس نہ ہونے کی وجہ سے پہلا جو اس پہ ایلیگیشن لگے گا کہ اس بندے کو گاڑی چلانی نہیں آتی, یہ اجازت ہی نہیں ہے, یہ کیوں لے کے آئے, چاہے غلطی اسی کی ہو. تو اب پتہ چلا آپ کو کہ ڈرائیونگ لائسنس کا فائدہ کیا ہے. دیکھیں نا, حادثات تو کوئی شوق سے نہیں کرتا, یہ تو ہو رہے ہیں. ہم نہ چاہتے ہوئے بھی ایکسیڈنٹ میں ملوث ہوتے ہیں.
تو ان ایکسیڈنٹ میں ہم نے بچنا کیسے؟ اس میں اگر جس کے پاس ڈرائیونگ لائسنس ہے وہ بچے گا، جس کے پاس ڈرائیونگ لائسنس نہیں وہ اریسٹ ہو جائے گا۔ سمجھ آ گئی بات آپ کو؟ تو آپ نے کوشش یہ کرنی ہے کہ جب تک آپ کا ڈرائیونگ لائسنس نہیں ملتا مین روڈ کے اوپر گاڑی لے کے نہ آئیں۔ ایک دفعہ ایف آئی آر ہو جائے، آپ کا چاہے جتنا مرضی اچھا ریکارڈ ہو، اگر آپ کی کرمنل کوئی ایف آئی آر ہو گئی ہے تو پھر آپ کسی بھی گورنمنٹ سرونٹ یا سروس میں نہیں جا سکتے۔ میری بات سمجھ رہے ہیں آپ بیٹا؟ آپ لوگوں نے اور 2 4 سال 5 سال تک گریجویشن کر کے کسی نے سی ایس ایس کر لینا ہے، کسی نے فوج میں چلے جانا ہے، کسی نے ڈاکٹر بننے چلے جانا ہے۔ تو جس بندے کے اگینسٹ ایف آئی آر لانچ ہو جائے ایک دفعہ، وہ سرکاری ملازم نہیں بن سکتا۔ سمجھ رہے ہیں آپ بات کو؟ کیوں جی؟ یہ اینڈ تک آواز آ رہی بیٹا؟ تو لائسنس بنوانا ہے، غلطی نہیں کرنی۔ یہ ابھی یہ ایسے ہی ہے کہ ایک پودا آپ لگاتے ہیں، محنت کرتے ہیں، وہ بڑا ہو جاتا ہے، اب اس کو پھل لگنے کا ٹائم ہے تو اس وقت آندھی چلے یا اس کا نہیں ہوتا۔ تو آپ ان چیزوں پہ عمل کرنا ہے۔ اچھا، اب دوسری طرف ہم آتے ہیں بائک رائڈنگ میں۔ اب چونکہ آپ چلا رہے ہیں، سیکھ رہے ہیں، تو اس میں کچھ بنیادی باتیں ہیں جن پہ آپ نے عمل کرنا ہے۔ نمبر 1، بائک کی جو کنڈیشن ہے اس کو اچھی حالت میں ہونی چاہیے۔ اچھی حالت سے مراد یہ ہے کہ اس کا چین کور لگا ہونا چاہیے، اس کے سائڈ بھی مرر لگے ہونے چاہیے، اس کے اوپر جب سفر کرنا ہے تو ہیلمٹ ضرور پہننا ہے، اس کے اوپر جب سفر کرنا ہے بائک کے اوپر تو سیفٹی گیجٹس ہوتے ہیں، ایلبو کے لیے، گھٹنے کے لیے وہ گارڈز ہوتے ہیں، تو وہ گارڈ ضرور لگانے ہیں۔ اللہ نہ کرے بائک چونکہ 2 ویلر ہے، اس پہ بیلنس کسی وقت بھی آؤٹ ہو سکتا ہے، گریں گے، گھٹنے پہ چوٹ لگے گی، ایلبو پہ چوٹ لگے گی، نقصان ہو سکتا ہے۔ تو وہ گارڈز استعمال کریں جب تک کہ آپ ٹرین نہیں ہو جاتے۔ لیکن یہ مستقل ہوتا ہے بائک کے لیے کہ جو بائکرز ہیں وہ یہ گارڈز وغیرہ استعمال کرتے ہیں، لیکن ہم لوگ اس پہ عمل نہیں کرتے، کبھی سوچتے نہیں کہ اس کی پریکاشنری میئرز کیا ہیں۔ اب ہیلمٹ کو جب پہنے تو اس کا سیفٹی اسٹرپ ضرور لگانا ہے۔ سیفٹی کیچ ہوتا ہے نیچے کلپ، وہ جب تک نہیں لگائیں گے ہیلمٹ کا فائدہ نہیں ہے۔ ہیلمٹ جو ہے وہ سر سے گر جائے گا، جب آپ گریں گے تو سر سے وہ نیچے گرے گا۔ بائک کا جب آپنے سامنے ایکسیڈنٹ ہوتا ہے تو سب سے زیادہ چوٹ بندہ جب آگے کی طرف جاتا ہے تو سر کے بل ٹکراتا ہے، سر پہ چوٹ کا خدشہ سب سے زیادہ ہوتا ہے۔ تو بائک کے اوپر جب سفر کرنا ہے 1 لوگ یا 2 لوگ تو دونوں ہیلمٹ پہنیں، یہ نہیں کہ صرف بائک چلانے والا ہیلمٹ پہنے، جو پیچھے بیٹھا ہے وہ بھی پہنے، کیونکہ جو چلا رہا ہے نا اس کو اندازہ ہو جاتا ہے گرنے سے پہلے کہ یہ ایکسیڈنٹ ہونے لگا، وہ پھر بھی اپنے آپ کو تھوڑا محفوظ رکھنے کی کوشش کرتا ہے۔ لیکن جو پیچھے بیٹھا ہوتا ہے نا اس کو نہیں پتہ چلتا، نہ تو اس نے اسٹیئرنگ ہینڈل کو پکڑا ہوتا ہے، وہ جب گرتا ہے تو اس کو زیادہ چوٹ لگتی ہے۔ گھر سے فیملی کے ساتھ نکلتے ہیں، کسی بزرگ کے ساتھ نکلتے ہیں، خواتین نے برقع چادر اوڑھی ہوتی ہے تو وہ ویل کے اندر ریپ کر جاتی ہے۔ تو چلانے سے پہلے آپ نے یہ باتیں اپنے گھر جا کے سب سے شیئر کرنی ہے کہ بائک چلانے سے پہلے اس چیز کو انشور کر لینا ہے کہ جو پیچھے بندہ بیٹھا ہے اس کی چادر، جو کپڑا ہے، چادر ہے، برقع ہے، شال ہے، کوئی وہ لٹک تو نہیں رہی پیچھے، ہوا کے اندر لہرا تو نہیں رہی، وہ سمیٹ کے بیٹھے پھر بائک چلانی ہے، ادروائز وہ ویل کے اندر ریپ کر جائے گا۔ ٹھیک ہے جی؟ تو یہ آپ نے انشور کرنا ہے۔ سڑک سے انتہائی بائی جانب انڈیکیٹر کا استعمال کرنا ہے دائیں بائیں ٹرن کرتے وقت۔ تو یہ ان چیزوں پہ عمل کرنے سے آپ کے بائک کے ایکسیڈنٹ کم ہو جائیں گے۔ اچھا، اب سڑک کے اوپر آپ کو سائن بورڈز نظر آئیں گے جب آپ لائسنس کے لیے جائیں گے نا، 2-3 سال تک، 4 سال تک، جب آپ کی ایج 18 سال ہو جائے گی تو لوگ ڈرائیونگ لائسنس حاصل کرتے وقت فیل ہو جاتے ہیں۔ اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہوتی ہے وہ بائک بھی چلانی آتی، گاڑی بھی چلانی آتی، لیکن اس میں جو پہلا 2 حصے ہوتے ہیں لائسنس کے لیے، سب سے پہلے آپ کا ایک ٹیسٹ ہوگا جس میں سائن بورڈز کا ٹیسٹ ہوگا، پھر آپ کا پریکٹیکل ٹیسٹ ہوگا۔ تو سب سے زیادہ لوگ ٹیسٹ میں ہی فیل ہو جاتے ہیں، جو پہلا ٹیسٹ ہے اسی میں فیل ہو جاتے ہیں۔ سائن بورڈز کا ٹیسٹ انتہائی آسان ہے، اس کی آپ ابھی سے تیاری شروع کر دیں گے تو انشاءاللہ جب آپ 18 سال کے ہو جائیں گے تو پہلی دفعہ میں ہی آپ کا ڈرائیونگ لائسنس بن جائے گا، کسی کو پیسے دینے کی ضرورت نہیں ہے۔ وہ پھر لوگ کہتے ہیں جی پیسے دے کے بناتے ہیں، یہ وہ ساری باتیں ہیں، لیکن اصل چیز یہ ہے کہ تیاری نہیں،
اب اگر آپ امتحان کی تیاری نہیں کریں گے تو پاس ہو جائیں گے آپ؟ تو پہلی دفعہ میں پاس ہونے کے لیے اچھے نمبروں کے لیے یہ ہے کہ آپ ٹائملی اس کے لیے پریپریشن کریں۔ تو شکل کے اعتبار سے 3 قسم کے سائن بورڈ ہوتے ہیں۔ ایک دائرے کی شکل کا سائن، اس کو ہم کہتے ہیں مینڈیٹری سائن، لازمی سائن، اس کے اندر سپیڈ لمٹ لکھی ہوتی ہے، اس کے اندر ہارن بجانا منع لکھا ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ اس طرح کے شکل اے بھی ہوتی ہے، اس کے اندر مٹیریل تبدیل ہوتا ہے، اس کو ہم کہتے ہیں مینڈیٹری یا لازمی سائن۔ کیا کہتے ہیں؟ مینڈیٹری یا لازمی سائن۔ اس کے بعد ایک تکون شیپ کا سائن ہوتا ہے، اس کو ہم کہتے ہیں وارننگ سائن۔ وہ مختلف وارننگ سڑک کے اوپر دیتا ہے کہ خبردار آگے روڈ دائیں ٹرن کر رہا ہے، بائیں ٹرن کر رہا ہے، خبردار آگے جانوروں کی گزر گیا ہے، خبردار آگے پہاڑوں سے پتھر گر رہے ہیں، وہ معلومات دے گا۔ لیکن جو پہلا سرکل والا بورڈ ہے نا، اس کی وائلیشن پہ آپ کو چلان ہو سکتا ہے، اس کی وائلیشن پہ آپ کا ایکسیڈنٹ ہونے کے چانسز، وہ سب سے اہمیت کے عمل کو معلومات ہوگی، اس لیے اس کو نہ ماننے پہ آپ کا چلان ہو سکتا ہے۔ سرکل والے بورڈ جو ہیں ان کو نہ ماننے پہ آپ کا چلان ہوگا۔ باقی جو 2 قسم کے بورڈ ہیں، ایک تکون ہے، وارننگ سائن اس پہ نہیں ہوگا، لیکن وہ وارنز کرے گا۔ اور تیسرا آپ کو معلوماتی بورڈ ہے، ریکٹینگولر اسکیئر شیپ کے اندر، جیسے میری نیم پلیٹ ہے، یہ بورڈ لگے ہوئے ہیں، اسٹینڈنگ لگے ہوئے ہیں۔ آپ کا وائٹ بورڈ ہے، وہ دیکھیں نا چورس ہوتا ہے، وہ تکون شیپ میں یا سرکل میں نہیں ہوتا۔ یہ انٹرنیشنل اسٹینڈرڈ ہے کہ معلومات دینے والا بورڈ میرا ہمیشہ چورس یا ریکٹینگولر اسکیئر شیپ کے اندر ہی ہوگا۔ تو وہ مختلف علاقوں کے بارے میں انفارمیشن دے گے، پیٹرول پمپ کے سروس ایریا اتنی دور ہے، فلاں شہر اتنی دور ہے، فلاں شہر ادھر کو رستہ 2 رستے ہیں، تو رائٹ سائڈ پہ آپ چلے جائیں، لیفٹ سائڈ پہ چلے جائیں۔ وہ آپ کو معلومات دیں گے مختلف شہروں کے بارے میں، پیٹرول پمپ کے بارے میں، ریسٹ ایریا کے بارے میں۔ تو یہ 3 قسم کے سائن بورڈ ہیں، نمبر 1 سرکل والے، نمبر 2 تکون شیپ، اور نمبر 3 معلوماتی انفارمیٹری سائن جو چورس بورڈ ہوتے ہیں۔ تو یہ یاد رہیں گے آپ کو؟ آپ لوگ نیٹ استعمال کرتے ہیں، وہاں پہ ٹریفک سائن لکھنا ہے، یہ سارے سائن مل جائیں، ان کو دیکھنا ہے، ان کو پڑھ لینا ہے، اس کی تیاری شروع کر لینی ہے۔ ہم انشاءاللہ آپ کے پاس یہ بریفنگ مٹیریل بھی دے کے جائیں گے، تاکہ جو بچے انٹرسٹڈ ہیں وہ دیکھ کے اس کو پڑھ کے یاد کر لیں، کل کو لائسنس کے لیے جائیں تو انہیں پریشانی نہ ہو۔ اب یہ باتیں آپ نے موبائل اور موٹر بائک کے حوالے سے اس کی اوورآل چیکنگ کرنی ہے کہ اس کا چین کور، ہیلمٹ، سائڈ ویو میرر، یہ سارا کچھ موجود ہے، پھر شروع کرنا ہے بائک چلانا۔ اس کے بعد موبائل فون نہیں سننا۔ ابھی میں سڑک کے اوپر بعض دفعہ دیکھتا ہوں ینگ لڑکے، وہ ساتھ بائک چلا رہے ہوتے ہیں، ساتھ میسیجنگ کر رہے ہوتے ہیں، وہ میسیج کا پیکج لگا ہوتا ہے، فون کا طرح کاسٹلی ہوتی ہے، وہ ساتھ ساتھ میسیج کر رہے ہوتے ہیں، ساتھ بائک چلا رہے ہوتے ہیں، کچھ ون ویلنگ کرتے ہیں۔ آپ لوگوں نے کبھی کی ہے ون ویلنگ؟ یہ دیکھا ہے؟ ابھی تو آپ کسی نے کلیم نہیں کرنا۔ تو آپ کی ایج جو ہے نا، اس میں جو ون ویلنگ کرنا، ریسنگ کرنا، یہ نوجوان جو ہوتے ہیں نا، ان میں ہوتا ہے جذبہ کہ جناب ہم کچھ نیا کر کے دکھائیں۔ تو ان چیزوں سے نقصان ہو سکتا ہے، اس کے لیے اگر کرنا ہے تو اس کے لیے کٹس وغیرہ پوری پہن کے اور کسی خاص جگہ پہ جا کے، کسی جگہ پہ وہاں پہ یہ اسٹنٹ کریں۔ ویسے اس کی ضرورت نہیں ہے، لیکن اگر کوئی کرنا چاہے، آپ کی وجہ سے کسی دوسرے کا ایکسیڈنٹ نہ ہو، بائک چلاتے ہوئے جا کے دوسرے کے ساتھ ٹکرا جائے۔ تو یہ جو باتیں ابھی تک میں نے بتائی ہیں، موبائل فون کا استعمال بائک پہ بالکل نہیں کرنا۔ اس کے بعد گاڑی پہ جو لوگ آتے ہیں، سیٹ بیلٹ اس کو ضرور لگانا۔ سیٹ بیلٹ بندہ لگا کے بیٹھے، چاہے وہ فرنٹ سیٹ پہ ہے، چاہے وہ پچھلی سیٹ پہ۔ ایکسیڈنٹ کی صورت میں 50% زندہ رہنے کے چانسز بڑھاتی ہے سیٹ بیلٹ، اور 50% زیادہ زخمی ہونے سے بچاتی ہے۔ تو سیٹ بیلٹ ہر صورت میں پہننی لگانی ہے۔ اور جو گاڑی چلا رہے ہیں، آپ ماما پاپا سے بھی کہنا ہے اگر وہ گاڑی چلاتے ہیں تو موبائل فون چلتے ہوئے نہیں، گاڑی چلاتے ہوئے، پیدل چلتے ہوئے نہیں سننا۔ گاڑی کھڑی کریں، رک جائیں، آرام سے فون سنیں، پھر آگے سفر کریں۔ 1000 دفعہ آپ موبائل فون سنیں، ہو سکتا ہے ایکسیڈنٹ نہ ہو، لیکن ایک بات کلیئر ہے، کنفرم ہے کہ موبائل فون سننے سے ایکسیڈنٹس ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ ٹریفک سگنل جو ہے، ریڈ پہ کیا کرنا ہے، اور گرین پہ، اور یلو پہ ریڈی ٹو موو، ریڈی ٹو سٹاپ۔ اچھا، اب اس کا عمل یہ کرنا ہے کہ ٹریفک سگنل کو نظر انداز نہیں کرنا۔ وہ ایک
ट्रैफिक सिग्नल ख़राब होता है तो सरदार साहब गाड़ी पे आते हैं तो वो आगे डिपर देना शुरू करते हैं ना, लाइट डिपर लैंग्वेज वर्ड इस्तेमाल करते हैं दूसरे से रास्ता लेने के लिए। वो डिपर दे रहे होते हैं कि दूसरे वाले को कि तुम रुक जाओ, मुझे एमरजेंसी है, मुझे जाने दो। तो वो दूसरी गाड़ी रुकती नहीं है, वो आगे आमने सामने ऐसे टकरा जाती है गाड़ी। तो वो सरदार साहब गुस्से से निकलते हैं, वो कहते हैं कि जी आप अंधे हो गए हो, मैंने डिपर दिया था कि मुझे गुजरने दो और तुमने जो है ना गाड़ी नहीं रोकी। अब दूसरी तरफ से भी सरदार साहब ने कहते बड़ी गल है, तेनों अपने डिपर याद नहीं तो जो मैं वाइपर चलाया थी कि ना सोने ना पहले मैं लगना है। मैं तो थोड़ा सा आपको ज़रा खुश भी करते, ये ना हो ज़्यादा सख्त बातें हो जाए। अच्छा, अब मोबाइल फ़ोन का सुन लिया, इसके बाद मोटरवे और हाईवे पे मोटरवे पुलिस की हेल्पलाइन है 130। क्या है? 130। और ट्रैफिक वार्डन की हेल्पलाइन पता है किसी बच्चे को? क्यों जी? ये ट्रैफिक वार्डन जो इधर आप स्कूल से निकलते हो सड़क पे ड्यूटी कर रहे हैं, इनकी हेल्पलाइन का पता है? 1915। ये हेल्पलाइन आपको पता होना चाहिए। मोटरवे पुलिस की क्या है? 130। अब हेल्पलाइंस आपको फ़ायदा क्या देंगे? अब लोग सड़क पे सफ़र करते हैं, उनको इसका पता ही नहीं है हेल्पलाइन कितनी फ़ायदे की चीज़ है। पुलिस का और हमारा तल्लक रूटीन में ऐसा है कि हम कहते हैं कि पुलिस से दूर ही रहें। पुलिस का मकसद सिर्फ चलान करना नहीं होता, या उसका मकसद है आपकी सेफ्टी का भी ख्याल रखना। जैसे आप रात को सड़क पे सफ़र कर रहे हैं, गाड़ी ख़राब हो गई है, बारिश हो रही है, आधी रात का वक्त है, वीरान जगह, तो घर से भी कोई आएगा तो 2 घंटे लगेंगे। तो अगर आप हमारी हेल्पलाइन पे कॉल करते हैं, अगर आप मोटरवे और हाईवे के ऊपर है, ये नहीं कि सिटी के अंदर हमारी ड्यूटी नहीं होती, हाईवे पे और मोटरवे पे, जीटी रोड जो है, मुल्तान रोड है, ये गुजरांवाला वाला रोड है या मोटरवे है, इसके ऊपर अगर आप हैं और गाड़ी ख़राब हो गई है, हमारी हेल्पलाइन पे कॉल करेंगे, हम आपके पास आएंगे, आपको हेल्प आउट करेंगे। किन सूरतों में हम आपकी मदद करेंगे? नंबर 1, आपकी गाड़ी ख़राब हो जाती है, हम आपको फैसिलिटेट करेंगे। नंबर 2, गाड़ी टायर पंक्चर हो गया, आपके पास कुछ जैक रॉड वगैरह नहीं है, वो किसी गाड़ी से ले गए, अपनी गाड़ी का दे के हम या अपनी वर्कशॉप को बुलाएंगे, आपको फैसिलिटेट करवाएंगे। नंबर 3, आपकी तबीयत ख़राब हो गई है, हो जाता है ना बात, अगर लोग ज़्यादा एज के हैं, उनको हार्ट अटैक आ जाता है, तो उसमें घर से आने में किसी को देर हो सकती है, वो हमें कॉल करें, हम वहाँ पे, हमें पता है कि नज़दीक हॉस्पिटल कौन सा है, वो हम उनको फर्स्ट एड दे के हॉस्पिटल ले जाएंगे। गाड़ी का एक्सीडेंट हो जाता है, किसी से झगड़ा हो जाता है, यानी कि सड़क के ऊपर कोई भी मसला मसाइल हो गया, किसी से उलझ गए आप, तो आप हेल्पलाइन पे कॉल करके पुलिस को अपनी मदद के लिए बुला सकते हैं, ताकि आप सड़क के ऊपर जब आएँ तो अपने आप को महफूज तस्वर करें। हम लोगों का तल्लक क्या है कि हेलमेट नहीं पहना, हम लोग पूछते हैं जी हाँ जी हेलमेट नहीं पहना आपने, तो जवाब आप आगे से सुन लें किस तरह के देते हैं लोग। वो जी मैं तो खून देने जा रहा हूँ, हाँ जी आपने हेलमेट नहीं पहना, मैं जी फौतगी की इतला देने जा रहा हूँ, हाँ जी आपने नहीं पहना, वो जी मैंने जनाजे में शिरकत करनी इसलिए ज़रा जल्दी में जा रहा हूँ, हैं? तो इस तरह के काम नहीं, हेलमेट को ये इस ज़बरदस्ती नहीं पहनना। अपने वालिद से भी, बड़े भाई से भी ये कहना है कि हेलमेट को ज़बरदस्ती की चीज़ नहीं है, सीट बेल्ट लगाना ज़बरदस्ती की चीज़ नहीं है। इसका फ़ायदा किसको है? पुलिस वाले को फ़ायदा है इसका। हेलमेट नहीं पहनेंगे तो किसको फ़ायदा होगा? पुलिस वाले को आपके पहनने से फ़ायदा होगा, किसको नहीं। ये आपका नुकसान है, अल्लाह ना करे हादसा हो जाए, चोट किसको लग रही है? जो हेलमेट नहीं पहने, वो चाहे पुलिस अफसर ही हेलमेट नहीं पहनता, वो गिरेगा उसको चोट लगेगी। ये इसमें नहीं है कि ये बंदा पुलिस का या डॉक्टर है, इसको चोट नहीं लग सकती। तो सड़क के ऊपर अगर हम ये एहतियाती तदाबीर पे अमल नहीं करेंगे तो हमारे एक्सीडेंट जो है वो बढ़ सकते हैं, कम नहीं हो सकते। तो हमने इनको काम करना है, तो आप हमारे साथ हैं? बहुत बड़ी डीपी है, बंदे बैठे हुए हमारे साथ हैं आप? ये बात हुई ना। और अब आपने ये जितनी बातें आपसे की हैं शेयर, इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम हम कोशिश करेंगे कि प्रोजेक्टर के ऊपर ये वीडियोस भी आपसे शेयर करेंगे। जो बातें लिखी हैं ना, ये वीडियोस की शक्ल में लिखी हैं। तो आपने ये बातें एक एक दो दो बातें अपने कम से कम दोस्तों को, घर वालों को ये बातें बतानी है। आप चलना कैसे है सड़क पे, आप पूछिएगा जाके अपने दोस्तों के, सड़क के ऊपर चलने का तरीका क्या है, सड़क क्रॉस करने का तरीका क्या है, तो वो आपको नहीं बता सकते।
اور الحمدللہ اب آپ نے سن لی ہے. آپ بتا سکتے ہیں, کوئی آپ سے پوچھے سڑک پہ چلنا کس طرف ہے, سڑک کو کراس کیسے کرنا ہے. اور اسی وجہ سے 42% حادثات ہیں پیدل چلنے والوں کی وجہ سے, یہ خیال نہیں کرتے. تو آپ نے ان پہ عمل کرنا ہے, دوسروں سے یہ باتیں شیئر کرنی ہیں. ایک پرومس آپ نے کرنا ہے, بتائیں گے نا سب دوسرے, ہاتھ اٹھائیں کون کون بتائے گا. یہ پکا پرومس ہے آپ نے. باقی جتنے میکسیمم لوگ ہیں آج ان کو یہ باتیں ضرور بتانی ہیں, چاہے کسی جگہ پہ بھی ایک بات ایک بتا دینا چلے کہ ہیلمٹ پہننا ہے یار, اس کا فائدہ ہمیں اپنی ذات کے لیے, کسی کے لیے. سیٹ بیلٹ لگانی ہے, موٹر بائک کا چین کور ضرور ڈلوانا ہے, ورنہ اس میں چین کے اندر کپڑا آ جائے گا خواتین کا, اور بہت زیادہ خواتین کی ڈیتھ ہو رہی ہے اس وجہ سے. تو آپ یہ شیئر کریں گے؟ چلیں ٹھیک ہو گیا. آپ دھوپ میں بھی بیٹھے ہوئے ہیں تو انشاءاللہ پھر